अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इस वक्त जावेद हसन साहब हमारे दोस्त इकोनॉमिस्ट हमारे शो वर्ल्ड इन्फ्लक्स के साथी बीजिंग एयरपोर्ट पे हैं। तो उनको पहले तो मैं सलाम कर रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम। आपने जैकेट्स वगैरह पहनी हुई है, लगता है बहुत सर्दी है बीजिंग एयरपोर्ट पे। थोड़ी बहुत सर्दी है। इसलिए कि आई थिंक लंदन की तैयारी कर रहा हूँ। मगर अस्सलाम वालेकुम इम्तियाज भाई और अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। तो बट आप अभी आपने कहा वर्ल्ड इन फ्लक्स, मैं खुद फ्लक्स में हूँ। सो अबाउट टू बोर्ड अ फ्लाइट। चले जनाब, आप कई हफ्ते आपने बीजिंग इसमें शंघाई में गुजारे, तो ये बताएं आप क्या सबक लेके जा रहे हैं यहाँ से। पहला दौरा था आपका, बड़ा तवील दौरा था, फूडान यूनिवर्सिटी में आपने अपना टाइम गुजारा, दूसरी जगहों पे भी गए। तो जिसको टेक अवे कहते हैं ना, यहाँ से क्या सबक लेके जा रहे हैं। देखिए, अभी मेरे जो दो साथी हैं जिनको आप भी जानते हैं, जेडॉन जैंग और जिगन, दोनों को मैं टेक्स्ट लिख रहा था और मैंने यही कहा कि वो अंग्रेजी में कहा कि एक प्रोफाउंड इम्पैक्ट जिस पर होता है एक ट्रैवल का, हर जगह इंसान को प्रोफाउंड इम्पैक्ट होता है, कहीं भी नई जगह जाता है। मगर ये आई थिंक चाइना का एक बहुत ही मुझ पर काफी एक प्रोफाउंड इम्पैक्ट हुआ है। इस मुल्क को देख के, इसकी तरक्की देख के, इसकी इनके इन लोगों की ह्यूमैनिटी देख के, इनकी तकलीफें सुन के जो इनने गुजारी हैं, और किस डिफिकल्ट टाइम से कोई ऐसा बंदा नहीं मिला है जो मेरे एज का है जिसने भूख भूख लिटरली हंगर नहीं एक्सपीरियंस करा है अपने टाइम में। जो भी जरा सा 50 से ऊपर है उसने अपने जिंदगी में भूख, बेकायदा हंगर, और अब कहते हैं अपने पेरेंट्स के बारे में कि उन्हें लिटरली स्टारवेशन देखी है। और अब स्टारवेशन से आप जाइए तो हर दुकान में इतनी वैरायटी खाने की, हर जो डिनर है होता है वो चकाचक भरा होता है वैरायटी और मजेदार चीजों से। तो ये एक जर्नी, एक बहुत ही तवील और मुश्किल जर्नी इन्हें करी है, और मुझे ये काफी इस पर इम्पैक्ट होता है। फिर जो दूसरी शहर में गया हूँ, ये समझ आता है कि ये इनकी जो गवर्नेंस पर और कैसे मुल्क चलता है, और उसकी जो डिफरेंट फिलोसफीज हैं और डिफरेंट नेचर्स हैं लोगों की, उस पर ये लोग वेस्टर्न वर्ल्ड को देखते हैं। हम लोग पाकिस्तान में स्पेशली रूसो और वोल्टेयर और अमेरिकन एनलाइटनमेंट को देखते हैं। ये लोग 3,000 साल पहले इस सब चीजों के बारे में बात कर रहे थे कि किंग्स की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, रूलर मुल्क की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती, जो बाशिंदे हैं उन मुल्कों की, उनको क्या मिलना चाहिए और उनको क्या एक्सपेक्टेशन होनी चाहिए। तो ये मेडिटेशन जो है, जो समझ इबादत है जिसको ये, कहते हैं। हाँ, ये बड़ी, ये तवील टाइम से बहुत, ये इनकी हजारों साल की ये चलिए मैं मुख्तसरन ये बैक बता देता हूँ कि जावेद साहब ये कह रहे हैं कि ये हज़ारों साल पुरानी तहजीब है। और आमतौर पर लोग पढ़ते हैं जो मगरबी दानिश्वर होते हैं, फिलासफर होते हैं, रूसो, वॉल्टेयर, लॉक, थॉमस हॉब्स इकोनॉमिस्ट थे, उनको पढ़ते हैं। लेकिन चीनी फ़लसफ़ा लोगों ने बहुत कम पढ़ा है। दूसरा, इस पूरे मुआशरे ने बड़ी मुश्किलात का सामना किया है गुज़श्त, और लेकिन उन मुश्किलात के बावजूद आपने जावेद साहब अभी जो देखा कि इन्होंने भूख भी देखी, गुर्बत भी देखी, लेकिन अभी जो मुआशरा है उसकी बुनियाद क्या है, क्यों यहाँ इस मकाम पे चीन पहुंचा है, किस तरह पहुंचा है। एक तो ऑब्वियसली मेहनत बड़ी करी है, और एक इनके जो कम्युनिस्ट पार्टी है वो बड़ी डेडिकेटेड रही है टूवर्ड्स डिलीवरिंग टू द पीपल। और इनके लोग जो है, ये बात कहते हैं कि चाइना में जो है वन पार्टी स्टेट है, ऑथोरिटेरियन स्टेट है, मगर नहीं, ये ऐसी, और लोग पाकिस्तान में कह भी रहे हैं कि चाइना मॉडल, ये चाइना मॉडल को हम लोग ने एकदम नहीं समझा है। तो चाइना मॉडल में सिविल सुप्रीमेसी सबसे इम्पोर्टेंट चीज है। और सिविल सुप्रीमेसी का मतलब, जो कम्युनिस्ट पार्टी जो है वो अपने में बड़ी ज्यादा एक मेरिटोक्रेसी है। उसमें मेरिटोक्रेसी में ये है कि जो ऊपर आता है वो बड़े नापे तौले तरीके से आता है, वोटेड आता है, एक मेरिट के बेसिस पर आता है। और ये है भी कि उनको मुस्तकिल डिलीवर करना पड़ता है। आप शुरू करते हैं एक जूनियर ऑफिसर कम्युनिस्ट
پارٹی میں کہیں میئرشپ میں نہ پروونس میں، وہاں آپ کو ڈیلیور کرنا ہے، پھر آپ ووٹ ہوتے ہیں، پھر اوپر جاتے ہیں میئر کرتے ہیں تو شہر کا تو وہاں ڈیلیور کرنا پڑتا ہے، پروونس پھر آپ جاتے ہیں، پروونس کا آپ گورنر بنتے ہیں تو پھر ڈیلیور کرنا پڑتا ہے پولیٹ بیورو، تو کانسٹنٹلی آپ کو ڈیلیوری کا اور لوگوں کو ڈیلیوری، یعنی میں کہہ میرٹ سکتا میرٹ ہے، پرفارمنس ہے. تو اس تمام اس میں آپ یہ بتائیں کہ رول آف لا، یہ جو قانون کی حکمرانی ہے، اور میرٹ، اس نے کیا کردار ادا کیا ہے چینی معاشرے کو موجودہ اس ملک جو ہے اس مقام پہ پہنچا ہے؟ ایون دو جب میں بات کرتا ہوں چائنیز سے وہ بڑے ڈسمسو ہوتے ہیں رول آف لاز کے، تم لوگ بڑے فکر کرتے ہو، مگر جب ایکچولی ریالٹی میں دیکھتے ہیں تو بہت زیادہ یہاں اپلیکیشن آف رول آف لا بہت ہی یونیفارم ہے. ایسا نہیں ہے کہ اگر کوئی کمیونسٹ پارٹی کا آفیشل ہے نہ اس کا بیٹا ہے اس کو آرام سے رول آف لا سے ایگزمپشن مل جائے گی، ایسی کوئی چیز نہیں ہے. آپ چاہے کتنے ہی اوپر ہوں، کرپشن میں پکڑے جائے تو آپ کی جیل بھی جا سکتے ہیں، اور ایکسٹریم کیس میں آپ کو ڈیتھ پنشمنٹ بھی مل سکتی ہے. میں جب آیا ہوں تو یہاں بڑے جنرلی لوگ جو ہیں اسپرٹس پیتے ہیں اور ٹوسٹ ایک دوسرے کو کرتے ہیں ڈنر پر. تو میں دو جو دوست تھے وہ نہیں کر رہے تھے، تو میں نے پوچھا کیوں، تو بول رہے نہیں اس لیے کہ، اور وہ کافی امپورٹنٹ سٹی کاؤنسل میں تھے. تو میں نے بولا آپ کیوں نہیں، آپ تو سٹی کاؤنسل میں، تو بولے نہیں اس لیے کہ نہیں اگر وہ ڈرنک ڈرائیونگ میں پکڑے گئے تو جیل بھی جائیں گے اور فوراً نوکری سے بھی چلے جائیں گے. تو یہ ہے کہ کوئی ایگزمپشن نہیں ہوتی ہے. آپ کی اگر میرٹ پر آپ کے بچے کی ایڈمیشن نہیں ہوئے کسی اسکول میں تو وہی میرٹ پر ہونا ہوگا تو ہو جائے گا، نہیں ہونا ہوگا تو نہیں. تو یہ جو ہے رول آف لا اپلیکیشن ایک دم انڈسکریمنیٹ ہے، کوئی اس میں یہ نہیں ہے کہ کسی کو فائدہ پہنچ رہا ہے اس لیے کہ وہ کنیکٹڈ ہے. اور یونیورسٹیز جو میں نے دیکھی، فوڈان یونیورسٹی، وہاں ایک پوزیشن کے لیے 500 ہزار لوگ ایڈمٹ کرتے ہیں. آپ چاہے پریزیڈنٹ شی کے بھی بیٹا نہ بیٹی ہو کوئی فرق نہیں پڑے گا، اگر میرٹ پر نہیں ہوا اور ایگزام کے ریزلٹس آپ کے صحیح نہیں ہیں تو آپ کو ایڈمیشن نہیں ہوگا. تو یہی ہوتا ہے ملکوں میں کہ ایک میرٹ ہوتی ہے، کمپٹیشن ہوتی ہے، آپ پرفارم کر سکتے ہیں تو آپ آگے بڑھتے ہیں، اور ساروں کو فکر ہے مستقل ڈیلیور کرنے کا. دیکھیں میں نے ایسا کوئی نہیں دیکھا، صبح سے آتے ہیں 8 بجے یہاں یونیورسٹی میں دیکھتا ہوں، اور کوئی 8 بجے تک کام کرتے ہیں. اب یہ ایک پراسپرس ملک ہے، تب بھی یہ لوگ اتنے محنتی ہیں. تو محنت بھی ہے، ڈیڈیکیشن بھی ہے، اور میں نے تو نہیں دیکھا یہاں کسی کو جھوٹ بولتے ہوئے. لٹرلی کہتے ہیں چائنیز یہ بھی 2 نمبری ہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے، یہ کوئی 2 نمبری ہے. ہم لوگ اس لیے کہ ہم لوگ سیٹ آتے ہیں اور 2 نمبری کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو اسی لیے نظر بھی آ جاتا ہے ہم لوگ کو خود. مگر جو چائنیز ہیں وہ ایک دم نہیں یقین کرتے کہ ایسی کوئی چیز کرے جا رولز کو بریک کرا جائے. بہت ہی یہ ڈیڈیکیٹڈ ہے رولز پر. تو آئی تھنک یہی ہوتی ہیں چیزیں جو ملک کو آگے لے جاتی ہے، اور ان کو یہ بھی ہے ابھی تک یہ اپنے کو ڈیولپ ملک نہیں سمجھتے ہیں، اس لیے کہ یہاں بھی کوئی کتنا 18,000 پر کیپٹا جی ڈی پی ہے، تو آپ یہ سمجھے کہ یو ایس سے کوئی 1/4 ہے. تو یہ کوئی ان میں ایروگنس ابھی تک نہیں آئی ہے، اور یہ بڑی اچھی بات ہے. اپنے کو ہمیشہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ ایک ڈیولپنگ کنٹری ہے، اور یہ ہے کہ ہوں گے ڈیولپنگ کنٹری، مگر میں کہہ سکتا ہوں کہ کافی سارے ٹیکنالوجی میں یہ امریکہ سے کافی آگے، الیکٹرانکس میں، الیکٹرک ویکلز میں، ان کی انرجی پروڈکشن میں، ساری چیزوں میں کافی امریکہ سے آگے. اور ان کی اگر دیکھیں، آپ نے خود دیکھا ہے ان کے جو شہر ہیں، جو صفائی ہے وہ میں نے شاید کہیں نہیں دیکھی. وہ صبح میں نے دیکھا یہ آتے ہیں، سوری میں لمبی بات کر رہا ہوں، میں اتنا معروب ہوا اس ملک سے کہ صبح میں آتے ہیں ان کے صفائی کرنے والے ہیں، اور وہ کونا کونا ڈھونڈ کے صفائی کرتے ہیں جیٹ پمپ سے، پریشر پمپ سے. جی. تو آئی تھنک یہ جو صفائی ہے وہ بھی ایک ایٹیٹیوڈ کی بات ہوتی ہے، کہ وہ گاندھی کہتے تھے کہ cleanliness is next to godliness. تو ان کو بڑا احساس ہے اس کا.
اور کہیں آپ کچرا نہیں دیکھے گا، بہت ہی کم. تو آئی تھنک یہی چیزیں جو اس ملک کو آگے لیتی جائیں گی، اور مجھے نہیں لگتا ہے یہ کوئی ابھی ان کو روک سکتا ہے. چلیں جناب، بہت بہت شکریہ. آپ کی ابھی فلائٹ میرا خیال ہے آنے والی ہے، آپ کی بورڈنگ شروع ہوگی، تو آپ جب پاکستان آئیں گے تو پھر آپ کے ساتھ مزید بات چیت ہوگی. آپ کا سفر بخیر ہو. تھینک یو.